बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम अवैस चौधरी फ्रॉम एजुकेशन अपडेट्स यूट्यूब चैनल। आजमाइशें इंसानी ज़िंदगी में कभी ना कभी ज़रूर दस्तक देती हैं। कहीं इंसान हार मान जाता है और नाकामी के गर्दाब में ख़ुद को फंसा हुआ महसूस करता है, तो कहीं एक नई उमंग के साथ कामयाबी व कामरानी की नई मनाज़िल तय करता है। जीतता भी इंसान है और हारता भी इंसान। क़ुव्वत इरादा और हिम्मत हर शख्स का खासा है, बस ज़रूरत होती है अपने अंदर इत्मीनान पैदा करने की। क़ुव्वत इरादे और हिम्मत के साथ खुद पर इत्मीनान करने वालों में से एक 26 साला सुंदस इसहाक भी हैं, जिन्होंने हाल ही में नुमायां नंबरों के साथ मुकाबले का इम्तहान पास करके पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान में अपनी जगह बनाई है। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल एजुकेशन अपडेट्स पर नए हैं तो रेड बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि लेटेस्ट आने वाली जॉब अपडेट्स, एजुकेशनल वीडियोस और इंस्पायरेशनल स्टोरीज सबसे पहले आप लोगों को मिल सकें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गोल्ड मेडलिस्ट सुंदस इस वक्त चीन की एक यूनिवर्सिटी से माहौलियाती साइंस में एमफिल कर रही हैं और कोरोना की आलमी वबा के बायस ऑनलाइन क्लासें ले रही हैं। सुंदस का ताल्लुक दहशतगर्दी से मुतासरा खैबर पख्तूनख्वा के पसमानदा ज़िला बन्नू से है। उनके वालिद मोहम्मद इसहाक महकमा आबपाशी से बहसीयत SDO वाबस्ता थे और 80 की दहाई में अपनी सरकारी मुलाजमत के सिलसिले में एबटाबाद तैनात हुए। उन्होंने अपने बच्चों की बेहतर तालीम के लिए एबटाबाद में रहाइश अख्तियार कर ली। बच्चों की बेहतर तालीम की गर्ज से अपने आबाई इलाके खैरबाद कहने के बाद मोहम्मद इसहाक की वफ़ात उस वक्त हुई जब उनकी लाडली और शरारती सुंदस अभी तीसरी जमात में पढ़ रही थी। वालिद की अचानक वफ़ात कमसन बेटी के लिए किसी बड़े सानहे से कम नहीं थी। वालिद की यादों के साथ दिन, हफ्ते, महीने और साल गुजरते रहे और सुंदस की तालीम भी जारी रही। उन्होंने माहौलियाती साइंस की तालीम हासिल करने का फ़ैसला किया और अपनी मेहनतों लगन के साथ गोल्ड मेडल भी हासिल किया। सुंदस की बढ़ती उम्र को देखते हुए ख़ानदान के बड़ों ने पख्तून रवायात के मुताबिक लड़का चुनकर सुंदस से शादी करवा दी। शादीशुदा ज़िंदगी पर परेशानियों और मसाइल से भरपूर रही और यूं चंद बरस बाद ही तलाक की सूरत में इस शादी का बाब बंद हो गया। 6 बहन भाइयों में से सबसे छोटी और लाडली इस इतबार से खुदकिस्मत रही कि अलैदगी के वक्त बहन भाई उनके साथ खड़े हुए। सुंदस इसहाक इस हवाले से कहना है, जब मेरी अलैदगी हुई तो ये ज़िंदगी का एक बड़ा वाक़या था। रोना धोना और शिकायत करना मेरे मिजाज में शामिल नहीं था। जहाँ कुछ नागरेज हालात अलैदगी के बायस बने थे, वहीं मेरे पढ़ने का शौक़ और कुछ कर दिखाने का अज़म भी एक अहम वजह रही। सुंदस बताती हैं कि शादी से पहले ये वादा लिया गया था कि शादी के बाद तलीमी सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन ऐसा ना हुआ। अलबत्ता तलाक के बाद तलीमी सिलसिला वहीं से शुरू हुआ जहाँ से टूटा था। सुंदस अपने वालिद की बातें याद करके अपने अंदर नया जज्बा पैदा करती रही हैं। वो कहती हैं कि मेरे बाबा कहा करते थे, ये छोटी बड़ा काम करेगी। अफसोस है कि शादी की नाकामी या तलाक हमारे समाज में एक टैबू तस्वर किया जाता है। सुंदस पर भी इसके असरात मरतब हुए, लेकिन उन्होंने अपने वालिद की बड़े काम की ख्वाहिश को पूरा करने के लिए किताबों में पनाह ली, जो इन्हें एहसास तन्हाई दूर करने और ज़िंदगी को आगे बढ़ाने का मौका मिला। वो बताती हैं कि उस वक्त मैंने ख़ुद को सदमे जैसी सूरत हाल से बाहर निकालने के लिए दोबारा किताबों का सहारा लिया। मंजिल वाज़े नहीं थी, 3-4 साल ज़ाया हो चुके थे, मगर किताबों ने मुझे जीने का हौसला दिया था। सुंदस कहती हैं, मैंने अपनी पूरी तवज्जो तालीम पर मरकूज़ रखी। मैं पढ़ाई में मसरूफ़ हो गई थी, लेकिन फिर भी एक दिन मेरे भाई ने पूछा कि तुम CSS का इम्तहान देना चाहोगी। मुझे उनकी बात सुनकर एहसास हुआ कि ख़ुद को साबित और अपने मुल्क की खिदमत का ये एक अच्छा मौका साबित हो सकता है। बस फिर शुरू हुआ इम्तहान की तैयारी का मरहला। सुंदस ने बताया कि तैयारी के लिए उन्होंने अपनी सहेली के बड़े भाई ज़ीशान, जो FBR में खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं, उनकी भाभी DPO चरताल सोनिया शमरोज से मदद तलब की। सुंदस ने बताया, ज़ीशान भाई के साथ बात हुई तो उन्होंने मुझसे कहा कि मैं उस वक्त दीगर मसरूफियात को छोड़कर सिर्फ CSS की तैयारी करूं।
ان کی مدد سے میں نے CSS کی بھرپور تیاری شروع کر دی تھی۔ ذیشان بھائی کہتے ہیں کہ انہیں سندس کی قابلیت کا اندازہ تو پہلے سے ہی تھا، لیکن جب ان سے بات ہوئی تو یقین ہو گیا کہ اس کے لیے CSS پاس کرنا زیادہ مشکل نہیں ہوگا۔ میں نے صرف بنیادی رہنمائی فراہم کی تھی، جبکہ باقی تیاری سندس نے خود کی۔ سندس اسحاق کے مطابق کتابوں کی دوستی نے مجھے ماضی کے تلخ تجربات کو بلانے میں مدد کی اور میری توجہ اور فکر کا مرکز کامیاب مستقبل تھا۔ میں یہاں یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ میں نے مزاری بلوچ سے بہت سی متاثر تھی، میں اکثر ان کی تقاریر سنا کرتی تھی۔ منیبہ مزاری بلوچ: میں اکثر ان کی تقاریر سنا کرتی تھی اور مجھے ہمیشہ کچھ کر دکھانے کا حوصلہ بخشتی تھی۔ اگر میں یہ کہوں تو غلط نہیں ہوگا کہ مشکل ترین حالات میں میرا حوصلہ قائم رکھنے کے لیے منیبہ مزاری بلوچ کا بھی اہم کردار رہا ہے۔ وہ ایک ایسی دوست ہیں جس سے کبھی ملاقات نہیں ہوئی، مگر وہ ہمیشہ میری مددگار رہی ہیں۔ سندس نے جب پہلی بار CSS کا امتحان دیا تو وہ انگریزی مضمون نویسی میں فیل ہو گئیں۔ ان کے مطابق اس موقع پر تھوڑی مایوسی تھی، مگر میرے تمام بہن بھائیوں کا رد عمل بہت حوصلہ افزا تھا۔ میرے ایک بہنوئی نے مجھے کہا کہ تم بہت اچھے نمبروں سے فیل ہوئی ہو، چلو دوبارہ سے تیاری شروع کر دو، دوسری مرتبہ کامیاب ہو جاؤ گی۔ سندس بتاتی ہیں کہ دوسری مرتبہ سب کو امید تھی کہ میں تحریری امتحان پاس کر لوں گی۔ بہترین مقرر ہونے کے باوجود انٹرویو پر کچھ شکوک و شبہات تھے۔ جس دن آخری نتیجہ آیا تو ایبٹ آباد سے بھائی عمیر خان نے فون کیا کہ نتیجہ چیک کرو، لیکن میں نے کہا مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ میرے اس خوف کو دیکھتے ہوئے انہوں نے خود میرا نتیجہ دیکھا اور جب انہوں نے مجھے خوشخبری سنائی تو مجھے خود پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں نے اس قدر خوشی ہوئی کہ میری آواز ہی بند ہو گئی۔ پھر میرے بہنوئی نے فون کیا کہ میں پاس ہو گئی ہوں۔ اس کے بعد کمرے کا کیا ماحول تھا کیا بتاؤں، خوشی کے آنسو، کہکے اور جشن تھا۔ کوئی والد کو یاد کر رہا تھا تو کوئی والدہ کو۔ سندس اسحاق کا کہنا تھا کہ میں نے سونیا سے متاثر ہو کر پولیس فورس میں شامل ہونے کا فیصلہ کیا تھا۔ وہ ایک بہترین ماں ہونے کے علاوہ بہترین پولیس افسر ہیں۔ امتحان کا فارم پر کرتے ہوئے بھائیوں سے بھی پوچھا کہ میں پولیس فورس کو اپنی ترجیح میں رکھنا چاہتی ہوں۔ انہوں نے ایک بار کہا جو اچھا لگتا ہے وہ کرو۔ خواتین ہمت کریں تو دنیا کا کوئی کام ان کے لیے مشکل نہیں۔ میرا خیال ہے کہ میں پولیس فورس میں بہتر عوامی رابطے کے ذریعے ملک کے عوام کی خدمت کرنا چاہتی ہوں۔ میری بات کو آنے والا وقت ثابت کرے گا۔ سندس کہتی ہیں کہ میرے والدین کا آبائی علاقہ بنو ہے، جبکہ ایبٹ آباد میں ہی پیدا ہوئی ہوں۔ اس طرح ہزارہ بنو اور دونوں سے میرا تعلق ہے۔ دونوں علاقے ابھی بھی روایت پسند ہیں۔ ان علاقوں میں اب بھی خواتین اپنے متعدد حقوق سے محروم ہیں۔ ان حالات کو مد نظر رکھ کر ذرا سوچیں کہ میرے بھائیوں نے میری کامیابی کے اس سفر میں کس طرح میرا ساتھ دیا ہوگا۔ علیحدگی کا فیصلہ کرتے ہوئے خود مجھ پر روایت پسند معاشرے کا دباؤ تھا، تو کیا میرے بھائیوں پر نہیں رہا ہوگا؟ وہ اپنے بھائیوں کے بھرپور ساتھ پر فخر محسوس کرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ میرے بھائیوں نے اپنی بہن کی خاطر اس سماجی دباؤ کو قبول کیا اور مجھ پر کبھی یہ ظاہر نہیں ہونے دیا۔ علیحدگی کو کبھی بھی میرے لیے تانا نہیں بنایا، صرف میری خوشی اور ہمیشہ سب سے پہلے میرے مستقبل کو مد نظر رکھا۔ شکر ہے کہ میں اپنے بھائی بہنوں کی توقعات پر پوری اتری ہوں۔ میں ایک بہترین پولیس افسر بن کر اپنے بھائیوں اور خاندان کا فخر بنوں گی۔ میں پاکستان کے باقی بھائیوں اور والدین سے بھی کہتی ہوں، اپنی بہنوں اور بیٹیوں پر اعتماد کریں، ان کی حوصلہ افزائی کریں، انہیں بھی زندگی میں کچھ کر دکھانے کا موقع فراہم کریں تاکہ وہ آپ کا فخر بن سکیں۔ آپ نے میرا تھمبنیل جو ہے ویڈیو کا دیکھا ہوگا، اس پر لکھا ہوا ہے شادی میں ناکامی سے CSS میں کامیابی تک کی کہانی۔ تو یہ ایک غلط چیز ہے۔ اسی طرح جو ہے وہ ٹائٹل کو جو سوشل میڈیا پر وائرل کیا جا رہا ہے۔ میرے مطابق اگر میں آپ لوگوں کو بتاؤں، شادی میں ناکامی اور CSS میں کامیابی جو دونوں ہیں یہ الگ الگ چیزیں ہیں۔ جو شادی میں ناکامی یہ اندرونی ان کے حالات ہو سکتی ہیں، کیا وجہ ہو سکتی ہے یہ تو کسی کو معلوم نہیں ہے، لیکن یہ میری بہن سندس اسحاق نے جو ہے وہ 26 سال کی ایج میں نمایاں نمبروں کے ساتھ مقابلے کا امتحان پاس کر کے پولیس سروس آف پاکستان میں اپنی جگہ بنائی ہے۔ لیکن ایک چیز میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ بہت سی لڑکیاں، میری بہت سی بہنیں
ایسے ہی ہیں، اگر جو ہے وہ رشتہ ٹوٹ جاتا ہے یا منگنی ٹوٹ جاتی ہے تو وہ ڈپریشن میں چلی جاتی ہیں، وہ پتہ نہیں اپنے آپ کو کمتر سمجھنا شروع کر دیتی ہیں۔ یہ جو ہے اس چیز کو اگر ریلیٹ اس کے ساتھ کیا جائے تو ہم اس طرح کہہ سکتے ہیں کہ شادی میں ناکامی سے CSS میں کامیابی تک۔ ٹھیک ہے، تو یہ تھی آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں۔ اگر آپ میرے چینل ایجوکیشن اپڈیٹس کو پہلی بار وزٹ کر رہے ہیں تو ویڈیو کے نیچے ایک ریڈ بٹن ہوگا، اسے پریس کریں، چینل سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ لیٹسٹ آنے والی ایجوکیشنل ویڈیوز، جاب اپڈیٹس اور اس طرح کی انسپائریشنل سٹوریز سب سے پہلے آپ لوگوں کو مل سکیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ میں آپ کے لیے نیکسٹ ویڈیو لے کر دوبارہ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔